अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल जो कि है एपिसोडिक नॉवल स्टोरीज़। डियर फ्रेंड्स, इस चैनल में आपको मिलेंगी बहुत ही अछूते नॉवेल्स, बहुत ही दिलचस्प कहानियाँ और रोमांटिक नॉवेल्स। सो हमारे साथ रहिए। और इससे पहले कि हम अपनी कहानी का आगाज़ करें, इस चैनल को लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे चैनल से आने वाले हर न्यू नोटिफिकेशन की खबर सबसे पहले आपको मिले। दारम घर आते साथ फ्रेश होने के बाद मीराल से मुखातिब हुआ। मीराल खामोशी से इस बात में सर हिला गिर वो दोनों यूं ही बाहर सड़क पर वॉक कर रहे थे, हाथ में हाथ डाले कदम से कदम मिलाए चल रहे थे। रुको, मैं तुम्हारे लिए जूस लाता हूँ, दारम सामने मार्केट को देखते हुए प्यार से कहने लगा, जिस पर मीराल इस बात में सर हिला गई। दारम मार्केट की जानिब बढ़ रहा था कि मीराल वहीं खड़ी थी। दारम को गए 3 से 4 मिनट हो गए थे, तभी एक शख्स मीराल के सामने। मीराल इसे देखकर घबरा गई। पीछे होने इस शख्स ने मीराल का हाथ पकड़ा। मीराल घबराते हुए हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। हाथ छोड़ो। तभी दारिम की सपाट आवाज़ शख्स के कान से टकराई। इससे पहले कि वो मीराल का हाथ छोड़ता, भागता दारिम ने उसे पीछे से पकड़कर अपनी जानिब रुख किया। हाथ कैसे लगाया? दारिम गुस्से से कहते साथ उसके मुंह पर मुक्का जड़ दिया और वो शख्स अपने आप को संभाल भी न सका। दारिम ने 6-7 मुक्के इकट्ठे मार दिए और फिर उसे धक्का देकर दीवार से लगाया और उस शख्स का सर जोर से दीवार पर लगने की वजह से सर से खून बैठने लगा। दारिम प्लीज चलें, मीराल घबराती उसे बोली। दारिम उसे कहे बगैर इस शख्स को मारने में मछली कहा, निकल, अगली दफा कुछ भी करने से पहले अपनी ये शक्ल देख लें। दारिम सख्त लहजे में से बोला और वो घबराते हुए चला गया। दारिम मीराल का हाथ थामे घर की तरफ बढ़ गया। मरवा और जाजिब शॉपिंग करते हुए मरवा ने उसे हद से ज़्यादा तंग किया था। अजीब हरकतें करके उसे तंग करने पर लगे हुए थे, जिस पर वो बिल्कुल भी तंग नहीं हो रहा था। तुम यहाँ साइड पर खड़ी हो, मैं गाड़ी लेकर आया, जाजिब मरवा से मुखातिब हुए कहते लगा और साथ आगे की तरफ बढ़ गया। मरवा वहीं खड़ी उसका इंतज़ार करने लगी। जाजिब को गए 5 मिनट हो गए थे, नहीं आया। मरवा इसी जगह पर खड़ी थी, तभी किसी ने इसके मुंह पर रुमाल रखा। मरवा अपने आप को छुड़वाने की कोशिश करने लगी, मगर ये सब कुछ इतना अचानक हुआ कि मरवा 5 मिनट के बाद बेहोश हो गई थी। वो शख्स उसे अपने साथ लेकर गाड़ी में डालने लगा। अबे छोड़, कौन हो तुम लोग? जाजिब जैसे ही गाड़ी लेकर आया, नज़र उस पर गई और उनमें से एक ने जाजिब के सर पर पिस्तौल मारकर धक्का देकर उसे ज़मीन पर गिरा दिया और गाड़ी बहुत स्पीड से सड़क पर दौड़ा दी। भाई, वो मरवा को कुछ लोग ले गए हैं, जाजिब परेशानी से दारिम को बताने लगा। व्हाट, तुम क्या बात कर रहे हो? क्यों अकेले छोड़कर गए थे? जाजिब हद करते हो तुम्हें, मैं तुम्हें मना भी किया था, बिल्कुल अकेला मत छोड़ना उसको। दारिम को जाजिब की बेवकूफ़ी पर बेहद गुस्सा आया, जिस पर जाजिब खामोश रहा। तुम वहीं रुको, मैं आता हूँ, मिलकर ढूंढते हैं, दारिम कहते साथ फोन रख गया। दारिम क्या हुआ है? मीराल जो घबराई हुई थी बेड पर बैठी थी, दारिम से पूछने लगी। कुछ नहीं हुआ, तुम सो जाना, मुझे देर हो जाएगी, जाजिब के साथ एक काम है। दारिम मीराल के साथ कहते साथ जेब में हाथ डाले मधुर चाल चलता बाहर की तरफ बढ़ गया। दारिम वहाँ पहुँच चुका था जहाँ जाजिब पहले से मौजूद था। तभी दारिम का फ़ोन बजा। कैसे दिया फिर? दूसरी तरफ यकीनन साफ ही था। मैं था, ख़त्म कर दूंगा, बगैर इंसान, बता मरवा को कहाँ रखा है? दारिम चलाकर कहने लगा, जिस पर सादिक हंसा। हा, इतनी आसानी से जैसे पहले मेरे भाई को जेल से आज़ादी दिला। फिर सादिक हंसते हुए कहने लगा, आज़ादी तो ना अब इसे मिलेगी और ना ही तुझे, तुम दोनों साथ में एक ही जगह रहोगे। दारिम इसे तैश में बोला, ठीक है, फिर जो सब मरवा के साथ हो तो मुझे कसूरवार ठहराने की ज़रा कोशिश न करना। ये कहते साथ दूसरी तरफ से फ़ोन कट गया। भाई, वो मरवा के साथ क्या करेगा? भाई मुझे ले चले, मैं इस शख्स को ख़त्म कर डालूं, जाजिब इस सख्त लहजे में बोला था, जिस पर दारिम जाजिब को देखने लगा। डोंट वरी, मिलकर ढूंढने की कोशिश करते हैं। तुम्हें याद है मीराल कहाँ पर किडनैप हुई थी? दारिम उसे पूछने लगा, जिस पर जाजिब इस बात में सर हिला गया। चलो, दारिम कहते साथ गाड़ी में बैठा और जाजिब फ्रंट सीट पर। दारिम ने सड़क पर गाड़ी दौड़ा दी। वो दोनों इस गोदाम के बाहर मौजूद थे जहाँ जगह थी। भाई, जाजिब उसे बताने लगा और दारिम ने सर को खम दिया और दोनों अंदर की तरफ बढ़ गए। हर जगह अंधेरा ही अंधेरा था, कुछ नज़र नहीं आ रहा था। जाजिब ने मोबाइल टॉर्च ऑन की और एक जगह देखने लगा। भाई, यहाँ पर कोई नहीं है। जाजिब परेशानी से दारिम से मुखातिब हुआ। मगर इस पास हमें देखना होगा, इसके अलावा इसका यहाँ पर कुछ जगह से ताल्लुक़ है और हो सकता है यहीं पर रखा हो उसने मरवा को। दारिम जाजिब को बताने लगा और जाजिब इस बात में सर हिलाकर फ़ोन रखते हुए बाहर की तरफ बढ़ा। एक साइड वो गया और दूसरी साइड दारिम। उन्हें ढूंढते ढूंढते काफ़ी वक्त हो गया था, मगर कुछ नहीं मिल रहा था। मरवा का दुपट्टा! जाजिब की नज़र मरवे के दुपट्टे पर गई और जाजिब परेशानी से उसका दुपट्टा थामने खड़ा। इसे बेहद गुस्सा आया। भाई, मरवा इधर ही है, ये उसका दुपट्टा। जाजिब दारिम को मुखातिब होते बता गया और दारिम की सोच में पड़ गया, शायद इधर। दारिम लकड़ी का एक ढका हुआ कमरे की तरफ बनी हुई जगह की तरफ इशारा करने लगा और जाजिब ने इस बात में सर हिलाया और इसकी तरफ बढ़ गए। हाथ लगाया ना तो हाथ काट कर दूसरे हाथ में रख दूंगी, बेगैरत शख्स, मरवा चीखते उसे देखते हुए बोल रही थी।
ایسی زبان تیری بہن کی بھی چل رہی تھی، کیا ہوا پھر ایک دم سے بھیگی بلی بن گئی؟ چپ کر، اور جو میں کروں گا وہ تو میں کر کے ہی رہوں گا۔ صادق ہوس بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا، جاذب کہاں رہے ہیں آپ؟ مجھے بچا لیں، مروہ چیختی ہوئی بولی اور اس کا گلا بیٹھا جا رہا تھا۔ بھائی! جاذب غصے سے دارم کا پکارنے لگا اور دارم اس بات میں سر ہلا کر اندر کی طرف بڑھنے لگا۔ ویٹ! دارم نے کہتے ساتھ جیب سے فون نکالا اور انسپکٹر سے بات کرتے وہ دونوں اندر کی طرف بڑھ گئے۔ جاذب نے سائڈ پر پڑا ایک ڈنڈا اٹھایا اور صادق کے سر پر دے مارا۔ صادق کی پیٹھ ان دونوں کی طرف تھی، اس لیے وہ اس حملے کے لیے فوری طور پر تیار نہ تھا اور مڑا اور زمین پر گر گیا۔ میری مروہ کو چھوئے گا، تیرا ہاتھ نہ توڑ دوں! جاذب غصے سے کہتے ساتھ اس پر تھپڑوں اور مکوں کی بارش کرنے لگ گیا اور دارم مروہ کے ہاتھ پیر کھولنے لگ گیا۔ شکر ہے آپ لوگ آ گئے، مروہ دارم کو دیکھتے ہوئے کہنے لگی اور دارم خاموش رہا۔ تم ٹھیک ہو مروہ؟ کہیں لگی تو نہیں؟ کچھ ہوا تو نہیں؟ جاذب مروہ کے چہرے پر ہاتھ اسے سر تک پیر دیکھتے ہوئے فکر مندی سے بولا، میں ٹھیک ہوں جاذب۔ وہ جاذب کے سینے سے لگی ہوئی کہنے لگی اور اپنے قریب اسے محسوس کر کے سکون آ گیا۔ دارم صادق کو مارنے لگ گیا۔ تمہارا کھیل ختم داس صادق قریشی! دارم اس پر سرد نگاہیں ڈالے کہتے ساتھ اٹھا، تب انسپکٹر اندر داخل ہوا۔ اریسٹ ہم انسپکٹر! دارم انسپکٹر کے آتے ہی کہنے لگا اور جاذب غصے سے اسے دیکھنے لگ گیا۔ انسپکٹر اسے ہتھ کڑی پہناتا اپنے ساتھ لے گیا۔ تھینک یو سو مچ دارم مرزا! انسپکٹر دارم سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہنے لگا۔ آر یو اوکے؟ دارم مروہ سے مخاطب ہوا اور وہ اس بات میں سر ہلا کے اب تینوں چل دیے۔ پتہ نہیں کہاں رہ گئے ہیں، مروہ اور جاذب بھی نہیں آئے ہیں اور دارم بھی پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ زرین بیگم فکر مندی سے بولی، پریشان نہ ہوں، اللہ سب بہتر کرے گا۔ ریحان مرزا انہیں کہنے لگے، جس پر وہ پریشانی سے بیٹھ گئیں۔ نہیں تایا، دارم بہت جلدی میں گئے تھے، میرال پریشانی سے کہنے لگی۔ کال کرو اسے، ریحان مرزا اسے کہنے لگی اور اس کی بات پر وہ فون ملانے لگی۔ نمبر آف ہے، وہ اداسی سے کہتے ساتھ بیٹھ گئی۔ اللہ بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، صدف بیگم دعا کرنے لگیں۔ کہاں تھے آپ؟ فون کیوں آف تھا؟ میرال پریشانی سے اسے دیکھتے ساتھ پوچھنے لگی۔ وہ اصل میں جاذب کی گاڑی خراب ہو گئی تھی تو میں دونوں کو لینے گیا تھا، سب ٹھیک ہے، تم سوئی نہیں؟ دارم سب گھر والوں سے جھوٹ کہتے ساتھ میرال کو مخاطب کرنے لگا، جس پر میرال نفی میں سر ہلا گئی۔ آپ لوگ خواہ مخواہ ٹینشن لے رہے تھے، سب ٹھیک ہے، سب اپنے رومز میں جائیں۔ ریحان مرزا کے کہنے پر سب لوگ روم کی طرف بڑھ گئے اور جاذب مروہ کو احتیاط سے لیتا کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ دارم اور میرال بھی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ پریشان کر دیا تھا آپ نے؟ میرال خفگی سے اسے دیکھنے لگی جب دارم روم میں آتے ساتھ روم لاک کر کے اس کے قریب ہوا تھا۔ میں نے تو کہا تھا تم سو جانا، لیکن تم سوئے ہی نہیں، دارم اس کے قریب گھمبیر لہجے میں کہتے ہوئے بولا۔ ہاں تو فکر تو ہو رہی تھی نا، میرال اسے نظریں چراتے ہوئے گھبراتے ہوئے بولی اور اس کی بات پر دارم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ اب تمہیں فکر ہے تو میں کیا کر سکتا ہوں، میرا تو کوئی قصور نہیں، دارم سے کمر پر بازو حائل کیے گرفت مضبوط کرتے ہوئے بولا اور میرال گھبراتے ہوئے اس کی قید سے نکلنے کی ناکام کوشش کرنے لگی، لیکن اس سے بھی اچھا لگ رہا تھا، سو بس ایکٹنگ ہی کر رہی تھی۔ تم بھی جانتی ہو ہنی، تم نہیں نکل سکتی، دارم کہتے ساتھ اس کا بازو اپنے ہاتھ کی انگلیاں پھیرتے اسے مزید بے بس کر رہا تھا۔ دارم نیند آ رہی ہے؟ وہ کنفیوز ہوتے ہوئے اسے بغیر دیکھے کہنے لگی۔ تو چلو سوتے ہیں مل کر، دارم کہتے ساتھ اسے گود میں اٹھائے بیڈ پر لایا اور سائیڈ لیمپ آف کر دیا اور اس کے اوپر جھکا۔ تمہاری معصومیت مجھے یہ سب کرنے پر مجبور کرتی ہے، وہ اس کی گردن پر جھکتے ہوئے کہنے لگا اور وہ تیز ہوتی ہارٹ بیٹ کے ساتھ سانس روک کے اس کی قربت محسوس کر رہی تھی۔ میں چاہتا ہوں اب ہم دونوں موم ڈیڈ بن جانا چاہیے ہمیں۔ دارم کی بات پر میرال کا چہرہ شرم سے لال ہوا اور اسے نظریں نہ ملا سکی۔ میں آپ کو خواہ مخواہ شریف سمجھتی تھی، میرال منہ بنائے بڑائی اور اس کی بات دارم پر کہکا چھوٹا۔ شریف ہوں میں، مگر تمہارے قریب آنے کا تو حق صرف میرے پاس ہی ہے نا، وہ شوخیہ لہجے میں کہتے ساتھ اپنے ہونٹ میرال کے ہونٹوں پر رکھ کر اسے کچھ بولنے کا موقع دیے بغیر اپنی شدت اس کے ہونٹوں پر اتارنے لگا۔ وہ آنکھیں بند کر گئی اور بہت دیر کے بعد اس نے میرال کے ہونٹوں کو آزادی دی اور میرال نے سانس لی اور دارم نے اسے دیکھنے لگا اور میرال نظریں جھکائے لیٹی تھی۔ تم سے ضد والا عشق ہے، پہلے تمہیں اپنا بنانے کی ضد تھی اور اب تمہیں ہمیشہ اپنے قریب رکھنے کی ضد ہے، دارم اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ اس ضدی عشق نے تو مجھے بھی آپ سے پیار کرنے پر مجبور کیا ہے، میرال نظریں چرائے اسے بولی اور اس کی بات پر سن کر دارم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ اب مجھے سچ سچ بتائیے کہاں تھے آپ؟ مجھے پتا ہے نیچے جھوٹ بولا تھا آپ نے، میرال کے ذہن سے وہ بات ابھی تک نہیں گئی تھی اور دارم نے اسے لفظ بلفظ سب بتایا۔ مروہ ٹھیک تو ہے نا، اسے کچھ ہوا تو نہیں؟ میرال مروہ کا سنتے ہی پریشانی سے کہنے لگی، جس پر دارم نے اسے دیکھنے لگا۔ وہ بالکل ٹھیک ہے، تم پریشان نہ ہو، دارم اسے کہتے ساتھ اس کے گرد حصار بنا کر لیٹ گیا۔ سو جاؤ اب، اور پلیز اب کچھ اور مت سوچو، صرف مجھے سوچو، دارم اس کے چہرے پر آئے بالوں کو پیچھے کرتے اس کا منہ اپنے سینے پر چھپائے بولا۔ میرال اس کے سینے میں منہ دبوئے سونے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ مروہ جب سے آئی تھی خاموش لیٹی ہوئی تھی، جاذب نے اسے خاموش آنکھوں سے دیکھتے ہوئے مخاطب کیا، جس پر وہ محض سر ہلا گئی۔ مروہ کچھ بھی نہیں ہوا،
جاذب اسے پیار سے کہنے لگا اور مروہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آج پتہ لگا باجی کس قدر تکلیف میں ہوتی تھیں، کیوں نہیں بھلائی جاتی تھی رات، کیوں کہتی تھیں خود کو کہ میں دارم کے قابل نہیں ہوں۔ انہیں تو چھوا تو اس شخص نے اور اس نے کڈنیپ صرف ابھی کچھ بھی نہیں کیا تھا، پھر بھی میں ڈر گئی تھی۔ وہ آنکھوں میں نمی لیے اسے بتانے لگی اور اس کی بات سن کر جاذب اس کے قریب ہوا۔ جو غلط کرتا ہے اس کے ساتھ بھی غلط ہوتا ہے، ان سب کا انجام بہت جلد برا ہوگا، جاذب اسے سمجھانے لگا۔ پھر بھی اگر وہ مجھے چھوتا اور آپ مجھے اپناتے اور اپنے ساتھ رکھتے؟ مروہ نے اسے دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگا۔ بالکل، کیونکہ میں نے تمہارے جسم سے نہیں تمہاری روح سے پیار کیا، تم سے پیار کیا ہے مروہ، اور جو ہونا ہوتا ہے سو ہو گیا، بھول جاؤ اور سونے کی کوشش کرو اور میرے قریب آ جاؤ۔ جاذب کہتے ساتھ اس کے ماتھے پر لب رکھ گیا۔ میں بہت لکی ہوں، آپ جیسا لائف پارٹنر ملا ہے مجھے۔ مروہ اسے مسکراتے ہوئے دیکھ کر کہنے لگی اور جاذب بھی مسکرایا، اسے اس کے ارد گرد حصار باندھ کر اسے اور تنگ کر رہا تھا۔ میں تو تم سے بھی زیادہ لکی ہوں، جاذب اسے کہنے لگا۔ وہ کیوں؟ مروہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ اس لیے کہ مجھے تم ملی ہو، جاذب اسے شوخیہ لہجے میں کہتے ہوئے اسے شرمانے پر مجبور کر دیا تھا۔